السلام علیکم. آج آپ کی ملاقات ڈاکٹر طلعت افزا سے میکرو اکنامکس کے 14th لیکچر میں ہو رہی ہے. آج کے اس لیکچر میں ہم انشاءاللہ جو ٹاپک پچھلے چند ایک لیکچرز میں شروع کیا تھا منی اینڈ انفلیشن کا, اس کو کنکلوڈ کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک نیا ٹاپک آف دی اوپن اکانومی کو شروع کریں گے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم آج کا لیکچر شروع کریں, میں یہ چاہوں گی کہ ہم پچھلے لیکچر کو تھوڑا سا ریوائز کر لیں. پچھلے لیکچر میں ہم نے انفلیشن کے بارے میں بات کی, اور ہم نے یہ کہا کہ نارملی اٹ از کنسیڈرڈ کہ انفلیشن از اے بیڈ فینومینا. تو ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ وائی انفلیشن از کنسیڈرڈ بیڈ, جس میں ہم نے یہ کہا کہ نارملی اٹ از اے مسکنسپشن کہ انفلیشن کے بڑھنے کی وجہ سے ریئل پرچیزنگ پاور جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے, یا ریئل ویج جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے, کیونکہ اوور ا سفیشینٹلی لانگ پیریڈ آف ٹائم ادر دین اے ویری شارٹ پیریڈ آف ٹائم, جس میں ہم کہتے ہیں کہ کنٹریکٹ پے ویجز ہیں, ادر دین دیٹ آفٹر دی ایکسپائری آف دی کانٹریکٹ واٹ ہیپنز از کہ جب پرائسز بڑھتی ہیں دین دی پیمنٹ ٹو دی ورکرز بھی بڑھ جاتی ہے. تو پیمنٹ ٹو دی ورکرز بڑھ جانے کی وجہ سے آپ کی ریئل ویج جو ہے وہ آلموسٹ کانسٹنٹ رہتی ہے. اس لیے دس از ٹیکن ایز اے جنرل مسکنسپشن. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بات کی تھی کلاسیکل ویو اباؤٹ دی انفلیشن, جس میں ہم نے یہ کہا کہ کلاسیکل اکانومسٹ جو ہیں دے ڈو ناٹ کنسیڈر انفلیشن ایز اے ویری بیڈ فینومینا. اکارڈنگ ٹو دیم کہ انفلیشنری ٹرینڈ بیسیکلی از اے میئرمنٹ, چینج ان میئرمنٹ, کہ اگر ہم ایک یارڈ کو 36 انچز میں ڈیفائن کرتے ہیں اور پھر ہم اس کو ریوائز کر کے ہم کہیں کہ ناؤ ون یارڈ از اکول ٹو 35 انچز, اینڈ لیٹر آن پروبیبلی ہم ریڈیوس کر دیں اس کو 34 انچز. لیکن اس ساری چینج کی وجہ سے ہم چینج کیا کر رہے ہیں, وی آر اونلی چینجنگ دی یارڈ اسٹک وچ از دی میئرمنٹ یونٹ. اکارڈنگ ٹو دی کلاسیکل اکانومسٹ, اے ماڈریٹ لیول آف انفلیشن جو ہے دیٹ از گڈ فار دی گروتھ آف دی اکانومی. پھر ہم نے یہ کہا کہ اوکے, ہمیں دیکھنا چاہیے کہ واٹ آر دی سوشل کاسٹ آف انفلیشن, کہ سوسائٹی کو یا انڈیویجلس لیونگ ان اے سوسائٹی ان کو کس کس قسم کی کاسٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے ڈیو ٹو دی انفلیشنری ٹرینڈ ان این اکانومی. سب سے پہلے ہم نے بات کی شو لیدر کاسٹ کی, جس میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارا منی ڈیمانڈ فنکشن یا ڈیمانڈ فار دی ریئل بیلنسز جو ہے that is not only dependent on the real income, rather it is also dependent on the nominal interest rate. Nominal interest rate basically is an opportunity cost for holding the real balances. Isliye society mein jab nominal interest rate badh jate hain to hamara the cost of holding money jo hai wo increase ho jata hai. Individual jo hai isliye kya karna chahenge ki during دی انفلیشنری پیریڈ فشر افیکٹ یا فشر اکویشن کے تھرو ہمیں یہ پتا ہے کہ جب انفلیشن بڑھتی ہے تو نامینل انٹرسٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے. اس لیے انفلیشن کے بڑھنے کے بعد جب نامینل انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے جو کہ اپرچونیٹی کاسٹ آف ہولڈنگ منی ہے, تو اس صورتحال میں کیا ہوتا ہے کہ ہم جو ہیں وہ وی وڈ لائک ٹو ریڈیوس آر ریئل منی بیلنس ہولڈنگس. اس لیے جب ہم ہولڈنگ کم رکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ آر منی اسٹیز ان دا بینک ان آرڈر ٹو ارن دیٹ ہائر انٹرسٹ ریٹ وچ آر پرویلنگ ان دی اکانمی. ایز اے ریزلٹ جب بھی ہمیں ٹرانزیکشنز کے لیے ریئل بیلنسز یا منی کی ضرورت ہوتی ہے, وی وڈ لائک ٹو میک ٹرپس ٹو دی بینک. اور یہ انفلیشنری ٹرینڈ میں جب انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے, یعنی کہ ہماری اپرچونیٹی کاسٹ آف ہولڈنگ منی بڑھ جاتی ہے, تو اس صورتحال میں ہمارے نمبر آف ٹرپس ٹو دی بینک جو ہیں وہ بھی بڑھ جاتے ہیں, وچ ریزلٹس ان دا انکنوینئنس آف میکنگ مور ٹرپس ٹو دی بینک, وچ کامنلی از نون ایز دیٹ یور شوز جو ہیں دے آر ویئرنگ آر دی ٹیئرنگ آف. سو دس واز آر شو لیدر کاسٹ. دوسری قسم کی کاسٹ جو کہ سوسائٹی کو فیس کرنی پڑتی ہے, دیٹ از نون ایز دی مینیو کاسٹ, جس میں ہم نے یہ کہا کہ جب پرائسز چینج ہوتی ہیں تو سیلر جو ہیں ان کو ریوائز کرنا پڑتے ہیں اپنے مینیو, یعنی کہ اپنی پرائس لسٹ.
उस रिवीजन के लिए डेफिनेटली क्या है कि पहले वो रिवाइज करते हैं, प्रिंट करते हैं नई अपनी प्राइस लिस्ट एंड कैटलॉग्स जो है वो छपवाते हैं, और लेटर ऑन उसी लिस्ट को उनको कम्युनिकेट भी करना पड़ता है टू दी कंज्यूमर्स. ये सारा कुछ जो है इट इन्वॉल्व्स कॉस्ट, प्रिंटिंग, डिस्ट्रीब्यूटिंग एंड द कम्युनिकेशन. ये कॉस्ट जो है दे आर नोन एज द मेन्यू कॉस्ट टू द सेलर्स और द प्रोड्यूसर्स. तीसरी तरह की जो कॉस्ट है वो आर नोन एज द रिलेटिव प्राइस डिस्टॉर्शन कॉस्ट. कि जो मेन्यू कॉस्ट है ड्यू टू द मेन्यू कॉस्ट ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ इन्फ्लेशन सेलर जो है दे डू नॉट रिवाइज देयर मेन्यू क्वाइट ऑफनली. वो क्या करते हैं मे बी वंस अ ईयर, ट्वाइस अ ईयर, एट द मोस्ट थ्राइस अ ईयर जो है वो अपने मेन्यू को रिवाइज करना चाहते हैं या प्राइस लेवल को रिवाइज करना चाहते हैं. इसलिए जब भी वो रिवीजन करते हैं तो एट द बिगिनिंग ऑफ द टाइम पीरियड दे कीप इन माइंड कि हमारी एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन ड्यूरिंग द टाइम जब तक हमने मेन्यू को चेंज नहीं करना क्या होगी. इसलिए जब रिवीजन होती है तो इनिशियल टाइम पीरियड में दे वुड लाइक टू चार्ज रिलेटिवली हायर प्राइसेस. टूवर्ड्स द एंड ऑफ दैट पीरियड क्या होगा कि हमारी जो है रिलेटिव प्राइसेस जो है वो लो होंगी. इसलिए एज पर द इकोनॉमिक थ्योरी जब भी हमारी रिलेटिव प्राइसेस आर हायर और लोअर देन द ट्रू मार्केट प्राइसेस इट ब्रिंग्स डिस्टॉर्शंस इन द मार्केट एंड विच विल ब्रिंग द इनएफिशिएंसीज इन द एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज. फिर हम बात करते हैं कि टैक्स रिलेटेड डिस्टॉर्शन की वजह से इन्फ्लेशन की वजह से टैक्स पे क्या इफेक्ट होता है. टैक्स नॉर्मली इज लेविड बाय द गवर्नमेंट ऑन द नॉमिनल इनकम्स, चाहे वो पर्सनल इनकम है, चाहे वो कॉर्पोरेट इनकम्स है, या चाहे वो कैपिटल गेन और लॉसेस है. टैक्स वेदर दे आर द फिक्स टैक्सेस और द प्रोग्रेसिव टैक्सेस, जैसे कि आजकल मोस्ट ऑफ द कंट्रीज दे आर फॉलोइंग द प्रोग्रेसिव इनकम टैक्सेशन, तो उसमें यह होता है कि आपकी नॉमिनल इनकम की एक फिक्स परसेंटेज जो है वो टैक्स की शक्ल में पे करते हैं आप टू द गवर्नमेंट. इन्फ्लेशनरी ट्रेंड में क्या होता है कि इन ट्रू सेंस अगर आप कैपिटल गेन हासिल कर रहे हो तो आपका जो टैक्सेशन है इट इज नॉट बेस्ड ऑन द ट्रू कैपिटल गेन और द रियल कैपिटल गेन. रादर आपका टैक्स जो है दैट इज बेस्ड ऑन द नॉमिनल कैपिटल गेन. कि अगर आपने एक चीज 1000 की खरीदी और 1100 की बेच दी, आपका गेन इज 100 एंड इट विल बी टैक्स्ड एट द गिवन टैक्स रेट. लेकिन इसके साथ साथ अगर इन्फ्लेशन भी 10% है इन द इकोनॉमी तो इन रियल सेंस आपने क्या है कुछ भी अर्न नहीं किया, लेकिन यू एंडेड पेइंग अप सर्टेन अमाउंट ऑफ टैक्स टू द गवर्नमेंट. फिर उसके बाद हमने बात की कि अगर हमारी रियल इन्फ्लेशन एंड द एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन उन दोनों में फर्क आ जाए कि हमारे जो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट हैं उनमें हम क्या करते हैं, वी कीप इन माइंड के एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन क्या होंगे और उनकी बेसिस पे हम जो है वो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं. अगर आपका एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन कम्स आउट टू बी डिफरेंट फ्रॉम द एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन विच वी एक्सपेक्टेड एट द टाइम ऑफ राइटिंग द कॉन्ट्रैक्ट तो क्या होगा. कि अगर हमारा एक्चुअल इन्फ्लेशन इज ग्रेटर देन द एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन तो व्हाट विल हैपन, कि हमारा बोरोअर जो है वो गेन करेगा एट द एक्सपेंस ऑफ द लेंडर, यानी परचेसिंग पावर जो है वो ट्रांसफर होगी फ्रॉम द लेंडर टू द बोरोअर एंड वाइस वर्सा. ये अगेन इज अ काइंड ऑफ कॉस्ट रीडिस्ट्रीब्यूशन ड्यू टू द डिफरेंसेस इन द एक्चुअल एंड द अनएक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन. उसके बाद हमने बात की थी हाइपर इन्फ्लेशन की. हाइपर इन्फ्लेशन में हमने ये कहा कि अगर किसी इकोनॉमी में इन्फ्लेशन रेट इंक्रीजेस बाय मोर देन 50% ओवर अ पीरियड ऑफ 1 month, यानी पर डे इन्फ्लेशन रेट जो है वो मोर देन 1% हो जाए तो वी कॉल इट एज द हाइपर इन्फ्लेशनरी ट्रेंड इन दैट इकोनॉमी. हमने ये देखा कि व्हाट आर द कॉजेज ऑफ द हाइपर इन्फ्लेशन, जिसमें ये कहा गया कि व्हेन द गवर्नमेंट प्रिंट्स
too much money, excessive money, and that money circulates in the economy, that results in the hyperinflation. And then we said, okay, if we want to correct the hyperinflation, how can we do that? For the correction of the hyperinflation, ek simple jo idea zehen mein aata hai, that is, ke if government stop printing more money, we may end up reducing the hyperinflationary trend in the economy. Lekin, truly speaking, hamara jo hyperinflation phenomena hai, that is a monetary phenomena. Yani ke, jab government zyada money print karti hai, through the central bank of course, to us wakat jo hai hamari price level bahut tezi se badhe, to that is the hyperinflation. But when we talk about the cure for the hyperinflation, to usmein jo hai, simply ye keh dena ki agar government jo hai wo money kam print karegi, to hamari hyperinflation control mein aa jayegi, to that is not sufficient enough. Iske liye hame jo hai dekhna ye padta hai ki why does the government print more money, excessive amount of money. Normally kya hota hai ki jab bhi government ka budget deficit ho. Budget deficit means ke jab bhi revenue kam hai aur expenditure government ke zyada ho. To is surat hal mein government ke paas jo options maujood hain, usme ek option hai ke government jo hai can sell bond, borrow funds. Lekin jab government borrow karti hai from the capital markets, government basically is competing with the private investors. So government crowds out the private investments. Discourage karti hai, kam ho jati hai. That is the drawback. Then we can also talk about ke government increases the tax rates in order to collect more revenue. That again has its own discouraging effect on the investments and the consumption, which will result in the decrease in the aggregate demand in the economy. The last option to finance the budget deficit is to print money. Senior age. A printing more money at a very high rate brings hyperinflation. Therefore, agar hum hyperinflation ko control karna chahte hain, kam karna chahte hain, to practically speaking, hume jo hai fiscal measures bhi leni chahiye. We should analyze the budget deficit and we should try to control our government expenditure. Cut down on the government expenditure aur wahan pe bhi hum shuru karein from the non-development expenditures. Ye to tha hamara pichla lecture. Aaj ke lecture mein hum money and inflation hi ke baare mein jo last topic hai usko cover up karenge. اور وہ لاسٹ ٹاپک ہے ہمارا کلاسیکل ڈائیکوٹمی کا, جس میں ہم بات کریں گے کہ ہمارے ریئل ویریبلز آر ڈفرنٹ فرام دی نامینل ویریبلز اینڈ دین دی پرائس لیول چینجز جو ہیں دے ڈو ناٹ افیکٹ دی ریئل ویریبلز. اس کے ساتھ ہی ہمارا منی اینڈ انفلیشن کا ٹاپک کمپلیٹ ہو جائے گا اور ہم ایک نئے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے. Our one-year topic hai, that of the open economy. Aapko yaad hoga ke abhi tak ke lectures mein humne ek simplified assumption li hui thi ke it is a closed economy, ke sari output is produced at home and it is consumed at home. Aur usme humare paas imports and exports ka koi role nahi tha aur iske saath saath capital flows ka bhi koi role nahi tha. To aaj ke lecture mein ہم اسی assumption کو relax کریں گے اور ہم move کریں گے closed economy سے open economy کی طرف. Open economy میں ہم دیکھیں گے, we'll start with a small open economy and we'll say what do we mean by a small open economy. اس کے بعد ہم دیکھیں گے international capital flows کو. And finally جو ہے ہم بات کریں گے investments and savings کی in open economy. تو ہم شروع کرتے ہیں اپنا آج کا لیکچر اور وہ ہے from the topic of classical dichotomy. اب classical economists جو ہیں
this is we have two different set of variables. ایک variables ہے ہمارے جو کہ quantities میں ہے, they are the real variables. Quantities میں ہے یا relative prices میں ہے, they are the real variables. اس میں ہمارا real GDP is one factor, real interest rate is another variable, and then the relative prices. دوسرا set of variable is that of the nominal variables. Nominal variables میں ہم بات کرتے ہیں nominal wages کی, اس میں ہم بات کریں گے nominal interest rate کی, and we can also say کہ nominal GDP. جب ہم بات کرتے ہیں real and nominal variables کی, تو according to the classical economist, there is a separation between the two variables. یعنی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے nominal variables جو ہیں, they cannot affect the real variables. اور اسی کو جو classical dichotomy ہے, اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ there is a separation, اور جو ہماری growth rate in money supply ہے, it does not affect the real variables, it only affects the nominal variables. جیسا کہ اگر ہم تھوڑا سا behind the scene جا کے دیکھنے کی کوشش کریں, تو پچھلے lectures میں بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ increase in prices, price is a nominal variable, will result in an increase in the nominal interest rate, which again is a nominal variable. اس لیے according to the classical economist, they say that there is a separation between the real and the nominal variables, and the growth rate in money supply cannot affect the real variables. So, this was our topic of money and inflation. Now, we start our new topic, that of the open economy. What basically is an open economy? If we try to look at what was the closed economy, تو ہم نے closed economy میں بات کی تھی کہ ایک ایسی economy ہے کہ جو کہ ساری goods and services produce کرتی ہے at home for the domestic consumption. کہ جب ہم نے national identity کی بات کی تھی, national income identity کی بات کی تھی, تو اس میں ہم نے کہا تھا کہ why, which is the GDP, aggregate expenditure point of view سے, is equal to C plus I plus G. کہ جو کچھ ہم produce کرتے ہیں, that is spent on the consumption goods, investments goods, and the government expenditure. اور اس میں ہم نے کہا تھا کہ imports and exports جو ہیں, they are considered as zero. اب جب ہم open economy کی بات کرتے ہیں, تو ہم اسی assumption کو relax کریں گے. اور اس assumption کو relax کرنے سے پہلے ہم بات کرنا چاہیں گے کہ what basically we mean by small economy. کیا ہم بات کر رہے ہیں open economy کی, اور اس میں ہم لے کے چلیں گے ایک small open economy کو. تو ایک small open economy جو ہے وہ imports and exports میں participate کرے گی, exports ہو رہی ہوں گی, جو بھی product at home پروڈیوس ہو رہی ہیں, اور جو دوسرے ملک پیدا کر رہے ہیں وہ پروڈکٹس اینڈ سروسز امپورٹ بھی ہو رہی ہوں گی, لیکن دی سائز آف دی اکانمی از ویری اسمال, ان دا سینس کہ دس اکانمی کین ناٹ چینج دی سین, انفلوئنس دی پرائسز. دس اکانمی بیسیکلی, اینڈ ہیئر وین وی آر سیئنگ اسمال اینڈ کین ناٹ have any influence, and that influence is on the real interest rates. کہ جب ہم ٹریڈ فلوز کی بات کرتے ہیں, تو ٹریڈ فلوز کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ریلیٹڈ کانسیپٹ ہے کیپیٹل فلوز کا. کیپیٹل فلوز میں جو مین موٹیویٹنگ فورس ہوتی ہے بہائنڈ دی سین, دیٹ از آف دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. تو ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے, دیٹ از ناٹ افیکٹڈ بائی any transaction undertaken by this economy. So we call this economy as the small economy. Ab is small economy ke liye, what we are going to look at is, we have written down on this slide here, how the trade balance and the exchange rates are determined, and then how policies affect trade balance and the exchange rate. Ab open economy does not mean کہ ڈائریکٹلی میں اور آپ جو ہے امپورٹ یا ایکسپورٹ میں انوالو ہوں.
ہم اپنی ڈیلی لائف میں بھی وی کین بی پارٹیسپیٹنگ ان انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز اف ناٹ ڈائریکٹلی دین انڈائریکٹلی. اگر آپ مارکیٹ پلیس میں جاتے ہیں اینڈ یو پرچیز این آئٹم جو کہ ایک امپورٹڈ آئٹم ہے, سو دین انڈائریکٹلی یو آر پارٹیسپیٹنگ ان دیٹ انٹرنیشنل ٹرانزیکشن. اسی طرح اگر آپ منی ڈپازٹ کراتے ہیں ان اے بینک, تو وٹ ہیپنس کہ آپ کی وہ منی بینک کین بی لینڈنگ ٹو سم ڈومیسٹک بارور, اور بینک جو ہے کین بی لینڈنگ ٹو این انٹرنیشنل بارور یا انویسٹنگ ان این انٹرنیشنل آرگنائزیشن. تو اس صورت حال میں بھی انڈائریکٹلی یو آر بیکمنگ اے پارٹ آف دیٹ انٹرنیشنل ٹرانزیکشن. تو ہر ایک ملک میں انٹرنیشنل ٹریڈ ایز اے پرسنٹیج از ویری امپورٹنٹ. تو اس کے لیے دیکھتے ہیں کہ سم آف دی اکانمیز ان کی جو ہے ٹریڈ جو ہے ایز اے پرسنٹیج آف جی ڈی پی جو ہے وہ ڈیٹا کیا ہے. سو دیٹ از ریفلیکٹڈ آن دس پرٹیکولر سلائڈ ہیئر. اس سلائڈ پہ وی ہیو ٹیکن امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس ایز اے پرسنٹیج آف آؤٹ پٹ. وی ہیو ٹیکن سرٹن کنٹریز آن دی ایکس ایکسس اینڈ وی ہیو ٹیکن دی پرسنٹیجز of imports and exports on the y-axis. The yellow basically is for the imports and the blue is for the exports. If you look at Canada here, both imports and exports as a percentage of GDP is higher than 35%, a large amount, which means Canada is a very open economy. As compared to Canada, when we look at USA, for the US, the percentage of import and export is small. Imports are bit higher than 15% and exports are even lower than that. So if we have to compare these two economies, we can say that Canada is relatively an open economy and US is a relatively closed economy. We look at UK, Italy, Germany, France, they are all relatively open economies. Looking at Japan here, Japan is out of these countries having lower percentages for the imports and exports and is relatively close. The data for Pakistan. Pakistani economy, of course, is a small economy and the degree of openness is also less as is indicated on this particular graph here. Lekin, jab bhi hum open economy ki baat karte hain, to hum baat karte hain ٹریڈ فلوز کی, گڈز اینڈ سروسز کی فلوز کی اور کیپیٹل فلوز کی. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے جو ہے نیشنل انکم آئیڈینٹی بنائی تھی جب ہم کلوز اکانومی کی بات کر رہے تھے. ہم اسی نیشنل انکم آئیڈینٹیز کو دوبارہ دیکھنا چاہیں گے, لیکن اب ہم اس کو تھوڑا چینجڈ سیناریو میں دیکھیں گے, اور وہ چینج سیناریو ہے اوپن اکانومی کا. اس لیے ہم اس ماڈل کو ڈیٹیل میں دیکھنے سے پہلے تھوڑی پریلیمنریز جو ہیں یعنی ریکال کریں گے کہ ہمارے پاس کیا ماڈل پہلے ایگزسٹ کرتا تھا, اور اس ماڈل سے اب ماڈیفائڈ ورژن جو ہیں جو ان پٹ ہے وہ کیا ہوگی. تو اس کے لیے دیکھتے ہیں اس سلائیڈ پہ. ناؤ وی آر سیئنگ آر سی وچ از دی کنزمپشن ایکسپینڈیچر ہیز ٹو کمپونیٹ سی ڈی پلس سی ایف. سپرسکرپٹ ڈی tells us spending on the domestic good and F gives us spending on the foreign goods. اب ہم کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جو ہم نے closed economy میں کہا تھا کہ Y is equal to C, C is the consumption expenditure. وہ سارے کا سارا consumption expenditure جو تھا that was on the domestically produced goods. جب ہم open economy کی طرف چاہ رہے ہیں تو ہم اسی consumption کو decompose کر رہے ہیں دو heads میں, اور وہ دو ہیڈز یہ ہیں کہ ہم جو کچھ پیدا کر رہے ہیں جو ہمارے ہاں کنزمپشن ہو رہی ہے آن گڈز اینڈ سروسز, ون از سی ڈی اینڈ ادر از دی سی ایف. سو آر کنزمپشن از ایدر آن دی ڈومیسٹیکلی پروڈیوس گڈس اور آن دی فارن پروڈیوس گڈس. دین کمز دی انویسٹمنٹ آئی. آئی از ایکول ٹو آئی ڈی پلس آئی ایف. اگین جب ہم کلوزڈ اکانومی کی بات کر رہے تھے تو وی سمپلی سیٹ کیپیٹل آئی.
لیکن اب ہم نے اوپن اکانومی کے کانٹیکسٹ میں اسی آئی کو ڈیکمپوز کر دیا, انویسٹمنٹ ڈومیسٹک گڈز اینڈ سروسز اینڈ دین انویسٹمنٹ آن دی فارن گڈز اینڈ سروسز. سو ناؤ وی ہیو آئی از اکول ٹو آئی ڈی پلس آئی ایف. تھرڈلی جب ہم گورنمنٹ ایکسپینڈیچر کی بات کرتے ہیں, جی جی از اکول ٹو جی ڈی پلس جی ایف, اگین گورنمنٹ ایکسپینڈیچر آن دی ڈومیسٹکلی پروڈیوس گڈس اینڈ دی گورنمنٹ ایکسپینڈیچر آن دی فارن پروڈیوس گڈس. تو بیسیکلی جب ہم کمپیئر کرتے ہیں اپنی اوپن اکانومی سینیریو کو کلوزڈ اکانومی سینیریو کے ساتھ, تو ہمارے پاس کیا چینج ہے؟ چینج یہ ہے کہ ہم نے اپنی وہی تین کمپوننٹس جو ہیں کنزمپشن, انویسٹمنٹس اینڈ گورنمنٹ اسپینڈنگ, اس کو ہم نے ڈیکمپوز کر دیا ہے, ڈومیسٹک پورشن اینڈ دی فارن. ان سب کو جب ہم اکٹھا کرتے ہیں تو وی کم اپ ود اندر تھنگ اینڈ دیٹ از دی امپورٹس. امپورٹس میں ہمارے پاس آئی ایم از اکول ٹو سی ایف پلس آئی ایف پلس جی ایف, دیٹ از دی اسپینڈنگ بائی دی کنزیومرز, بائی دی انویسٹرز اینڈ دی گورنمنٹ آن دی فارن گڈز. بٹ ایٹ دی سیم ٹائم ہم اس ماڈل میں انٹروڈیوس کر رہے ہیں ایکسپورٹس کا ایلیمنٹ بھی, کہ ایکسپورٹس جو ہیں ہماری وہ ایگزٹ کرتی ہیں, جو کچھ ہم نے ڈومیسٹیکلی پروڈیوس کیا ہے وہ سارا کا سارا ہم کنزیوم نہیں کر رہے ایٹ ہوم, اس کا کچھ پورشن جو ہے وی آر سینڈنگ ٹو دی ادر کنٹریز. تو اوور آل ٹو سم اپ, جو ہمارا اوپن اکانومی ماڈل ہے اس میں دو کنڈیشنز جو ہیں وہ پریویل کر رہی ہیں. دی فرسٹ کنڈیشن از کہ ان این اوپن اکانومی ہمارے پاس ڈومیسٹک پروڈکشن از ناٹ ایکول ٹو ڈومیسٹک کنزمپشن, اینڈ نمبر ٹو انویسٹمنٹس آر ناٹ ایکول ٹو دی سیونگز. اینڈ لیٹس لک ایٹ دی سلائیڈ ہیئر. اب ہم جب ایکسپورٹس اینڈ امپورٹس کی بات کرتے ہیں تو ہمارا نیٹ ایکسپورٹس, which is also known as the trade balance, is the difference between exports and imports. Ab hamara net exports NX, if it is positive, if it is greater than zero, what does it mean? It means that our exports are more than our imports. Jo kuch hum bahar bhej rahe hain in form of goods and services, that is larger in quantity as compared to bahar se jo hum goods and services imports kar rahe hain, aur usko hum kehte hain trade surplus. Dusri taraf agar hamare paas nx is negative, then what happens? Our exports jo ki hum goods and services bahar bhej rahe hain, that is less than our imports jo goods and services hum bahar se manga rahe hain. And in that case, ہم کہتے ہیں کہ country has a trade deficit. But if our net exports یا NX is equal to zero, what does it mean? It means that our exports are exactly equal to our imports. ہم جو goods and services باہر بھیج رہے ہیں اتنی ہی worth کی goods and services جو ہیں ہم اپنے ملک میں منگا رہے ہیں. Before we go on to the national income identity, so let's have a look on this. Is slide pe we are saying GDP is the expenditure on domestically produced goods and services. We have here Y is equal to CD plus ID plus GD plus EX. یعنی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کنزمپشن آن دی ڈومیسٹکلی پروڈیوس گڈز, انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز اینڈ دین دی گورنمنٹ اسپینڈنگ آن ڈومیسٹکلی پروڈیوس گڈز, اینڈ لاسٹلی وی ہیو ای ایکس. اور ای ایکس کو ہم نے پہلے ہی ڈیفائن کیا ہے کہ ہمارا ای ایکس از دی ایکسپورٹس, کہ جو کچھ ہم پیدا کر رہے ہیں. یاد ہوگا کہ پچھلے لیکچرز میں جب ہم جی ڈی کی بھی بات کر رہے تھے, گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ, ہم کہہ رہے تھے نمبر آف یونٹس آف گڈز اینڈ سروسز پروڈیوسڈ ان اے کنٹری ڈیورنگ اے پرٹیکولر پیریڈ آف ٹائم از جی ڈی پی. اور جب ہم بات کرتے تھے نامینل جی ڈی پی کی تو ہم نے بات کی تھی اس کی ٹوٹل ورتھ کی. اب ہم بات کرتے ہیں کہ
वो जी डी पी वेदर नॉमिनल और द रियल दैट इज कम्पोज ऑफ फोर कॉम्पोनेंट्स यानी सी डी प्लस आई डी प्लस जी डी एंड देन एक्सपोर्ट्स या डोमेस्टिकली वो कंज्यूमर्स जो है वो प्रोडक्शन को यूज करेंगे या इन्वेस्टर्स या बिजनेसेस एंड और द गवर्नमेंट एंड फाइनली वट एवर इज लेफ्ट विल बी शिफ्टेड टू द अदर कंट्रीज इन द फॉर्म ऑफ एक्सपोर्ट्स अगेन अब ओपन इकोनॉमी में जब हम बात कर रहे हैं तो वी आर सेइंग नाउ कि हमारा सी डी क्या है वी सिंपली सेड कि टोटल सी इज इक्वल टू सी डी प्लस सी एफ तो हम सी डी को इस तरह भी डिफाइन कर सकते हैं कि सी डी इज इक्वल टू सी माइनस सी एफ प्लस आई डी क्या है हमारा कि आई डी इज आई माइनस आई एफ प्लस जी डी क्या है दैट इज जी माइनस जी एफ एंड देन फाइनली वी हैव द एक्सपोर्ट्स नाउ इफ वी वॉन्ट टू डू अ लिटल बिट रीअरेंजमेंट तो वी कैन डू दैट एंड वी कम अप विद y is equal to c plus i plus g plus ex and minus we have cf plus if plus gf ab ye hamara cf if and gf basically is spending on the foreign goods one cf is spending on the foreign goods by the consumers if is spending on the foreign goods by the investors or the businesses and then GF is spending on the foreign goods by the government. In sabko jab hum add up kar lein to we can say that these are basically our imports. So we have C plus I plus G plus EX minus IM. Ab overall jab hum Y ki baat karte hain to humare paas Y is equal to C plus I plus G plus EX and then minus IM. ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے یہ کہا تھا کہ ہمارا NX جو کہ نیٹ ایکسپورٹ ہے دیٹ از ایکول ٹو EX exports minus IM imports. So we can rewrite this equation as Y is equal to C plus I plus G plus NX. Now based on this background here, now we are in a position to write down our national income identity for an open economy. The national income identity in an open economy we are saying is equal to Y is equal to C plus I plus G plus NX. Ab is identity ke mukhtalif components hain. Ek component hai hamara expenditure by the consumer C, then I expenditure by the businesses G, which is expenditure by the government, and NX is the net export. Is national income identity ko hum thoda sa agar rearrange karein, to we come up with this. NX is equal to Y minus C plus I plus G. Ab ye hamara jo NX hai basically, that is the net exports. Y is the output. And we already said, ki humare paas C plus I plus G is the domestic spending. تو یہ نیشنل انکم آئیڈینٹی جو ہے ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہماری جو نیٹ ایکسپورٹس ہیں دیٹ از ایکول ٹو کہ ٹوٹل آؤٹ پٹ اکانمی میں کیا پیدا ہوئی مائنس ڈومیسٹک اسپینڈنگ آن کنزیومر گڈس انویسٹمنٹ گڈس اینڈ دی گورمنٹ پرچیز اب اسی سیناریو کو ہم لے کے آگے بڑھیں گے اور ہم ٹریڈ بیلنس کو دیکھنا چاہیں گے with reference to the investments and the other variables. So let's look at this slide here. Here we are trying to relate the net foreign investments and the trade balance. In our national income identity, we have Y is equal to C plus I plus G plus NX. Ab isko agar hum thoda sa rearrange kar le, then we can have Y minus C minus G is equal to I plus NX. आपको याद होगा कि जब हम बात कर रहे थे गुड्स एंड सर्विसेज की इक्विलिब्रियम की क्लोज्ड इकोनॉमी ही कॉन्टेक्स्ट में तो हमने ये कहा था कि हम अपनी नेशनल सेविंग को डिफाइन कर सकते हैं एज
y minus c minus g. یعنی جو کچھ پروڈیوسڈ ہوا ایک پرٹیکولر اکانومی کے اندر اس میں سے کیا کیا جو ہے وہ اسپینڈ ہو گیا. تو ہمارا y minus c minus g جو ہے that basically can be equivalent to our savings. اسی کو اس سلائڈ پہ ہم کہہ رہے ہیں کہ y minus c minus g is our national saving. And then ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ ہماری یہ جو نیشنل سیونگ ہے اس کے دو کمپوننٹس ہیں. ایک کمپوننٹ ہے ہمارا پرائیویٹ سیونگ کا اور دوسرا کمپوننٹ ہے ہمارا پبلک سیونگ کا. جو پرائیویٹ سیونگ ہے دیٹ از کہ جتنی ہماری انکم ہوتی ہے اس میں سے جو ہم کنزمپشن پہ لگا دیں دی لیفٹ اوور از دی پرائیویٹ سیونگ. جب ہم پبلک سیونگ کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ گورنمنٹ کی ریونیو which is collected through taxes, اس میں سے اگر گورنمنٹ کا ایکسپینڈیچر ہم نکال دیں تو دین وی کم اپ ود دی پبلک سیونگ. تو اسی ریلیشن شپ کو وی ہیو انکارپوریٹڈ ان آر دس نیشنل انکم آئیڈینٹی اینڈ وی آر سینگ دیٹ وائی مائنس سی مائنس جی از اکول ٹو ایس سیونگس اینڈ دیٹ از اکول ٹو آئی پلس این ایکس اینڈ ایف وی ٹرائی ٹو ری ارینج then we come up with s minus i is equal to nx. What basically is s minus i? S is our savings and i is our investments. دوسری طرف ہمارا nx جو ہے وہ ہمارا ٹریڈ بیلنس ہے. From here we are trying to build a relationship between the trade balance and the capital flows or the investments. S minus I is the difference between domestic savings and domestic investment, which is also known as the net foreign investments. While our NX is the trade balance, so what we have is net foreign investments is equal to trade balance. S minus I is equal to NX. Yani ke جب ہم کہتے ہیں ایس از آر نیشنل سیونگ, جو کچھ ہم سیو کر رہے ہیں اگر دیٹ از ایکول ٹو دی انویسٹمنٹس دین آر ٹریڈ بیلنس اور نیٹ ایکسپورٹس امپورٹس از ایکول ٹو زیرو. دیر از نو ڈیفیسٹ اینڈ دیر از نو سرپلس. لیکن اگر ہمارے ملک میں سچویشن ایسی ہے کہ آور سیونگز آر گریٹر دین آر انویسٹمنٹس, اس کا کیا مطلب ہے کہ وین آر سیونگز آر گریٹر دین آر انویسٹمنٹس تو ہم جو کچھ سیو کر رہے ہیں وہ پورے کا پورا اپنے ملک میں انویسٹ نہیں کر رہے, اس لیے کیا ہوگا, کیپیٹل ول فلو آؤٹ آف آر کنٹری. وی وڈ لائک ٹو میک انویسٹمنٹ آؤٹ سائڈ آر کنٹری. اب اسی سیناریو کو جب ہم نیٹ کیپیٹل آؤٹ فلو کی بات کرتے ہیں تو وی رائٹ اٹ ڈاؤن ایز ایس مائنس آئی اینڈ نیٹ آؤٹ فلو آف لونیبل فنڈز اور نیٹ پرچیز آف فارن ایسٹس. یعنی کہ جب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں سیونگز آر گریٹر دین انویسٹمنٹس, جو کچھ ہم سیو کر رہے ہیں وہ سارے کے سارا اپنے ملک میں انویسٹ نہیں کر رہے, تو وہ انویسٹمنٹس ول فلو آؤٹ آف آر کنٹری ٹو سم ادر کنٹری. اب یہ آؤٹ فلو جو ہے کین ٹیک ویریس فارم. ایک انویسٹمنٹس ہے جس کو ہم کہتے ہیں پورٹ فولیو انویسٹمنٹ, جس میں ہم کیا ہے کہ بانڈس وغیرہ میں انویسٹ کرتے ہیں. دوسری ہے ایکوزیشن آف دی ایسٹس, جس میں ہم اونرشپ اسٹیبلش کرتے ہیں. اب چاہے ہم وہ سیونگ جو زیادہ ہے ہماری انویسٹمنٹ سے ڈومیسٹکلی, چاہے ہم وہ انویسٹ کر رہے ہیں ان دا بانڈس یا ہم انویسٹ کر رہے ہیں ان دی اکوائرنگ آف سرٹن فکسڈ ایسٹ, دونوں ہی صورتوں میں ہمارے پاس کیپیٹل جو ہے دیٹ از فلوئنگ آؤٹ آف آر کنٹری. دوسری طرف اگر ہماری سیونگس کم ہے اور ہماری انویسٹمنٹ زیادہ ہے, how is that possible, یہ کیسے ممکن ہے کہ ہمارے پاس سیف
کیا ہوا اماؤنٹ کم ہو لیکن ہماری انویسٹمنٹ جو ہمارے ملک میں ہو رہی ہے دیٹ از مور. تو یہ اسی صورتحال میں ہو سکتا ہے کہ جب فارنرز جو ہیں وہ ہمارے ملک میں انویسٹ کریں ان دا بانڈز اینڈ دی ادر انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز, یا وہ اپنی کمپنیز اسٹیبلش کریں بزنس فارمز ان آر کنٹری, یا وہ فکسڈ ایسٹ پرچیز کریں. وہ فکسڈ ایسٹ بزنسز کے لیے بھی ہو سکتے ہیں اور وہ فکسڈ ایسٹ جو ہیں وہ پرسنل ریزیڈینشیل پرپسز کے لیے بھی ہو سکتے ہیں. اوور آل جب ہمارے پاس ایس از لیس دین آئی تو دین فورن کیپیٹل ول فلو ان ٹو آر کنٹری, اور اسی کو ہم نے ریفلیکٹ کیا ہے آن دس سلائیڈ ہیئر. نیٹ کیپیٹل آؤٹ فلو دی کنٹریز پرچیزز آف فارن ایسٹس minus the foreign purchases of domestic assets. When S is greater than I, country is a net lender, which means ki we are investing outside. And when S is less than I, then the country is net borrower. We are borrowing funds from the other country's citizens. Now, let's look at the savings and investment in a small open economy. But before we start discussing this saving and investment in the small open economy, we need to have the background assumptions. And those background assumptions are the ones that we started from the previous model. We said that our output that is dependent on the factors of input as well as the process of production. اور دی ٹیکنالوجی آف پروڈکشن. تو اس صورت حال میں وٹ وی ہیو ہیئر از کہ ان این اوپن اکانمی ورژن آف دی لونیبل فنڈس ماڈل وی ول انکلوڈ دی سیم ایلیمنٹس, وی ول ہیو دی پروڈکشن فنکشن اینڈ ول سی وائی از اکول ٹو وائی بار اینڈ دیٹ از اے فنکشن آف فکسڈ اماؤنٹ آف کیپیٹل اینڈ لیبر. یعنی کہ جو ہمارے آؤٹ پٹ لیول ہے دیٹ از ایگزاجینس, وائی از اکول ٹو وائی بار, اور وہ ڈپینڈ کرتا ہے آن دی کوانٹٹی آف لیبر اینڈ دی کوانٹٹی آف کیپیٹل. ہم نے ازیوم کیا تھا کہ دیر آر اونلی ٹو فیکٹرز آف پروڈکشن, اس لیے ہمارے پاس جب دو فیکٹرز آف پروڈکشن ہے اور ان کی کوانٹٹی فکسڈ ہے تو وی کال اٹ ایز کے بار اینڈ دی ایل بار. دین وی کم ٹو دی کنزمپشن. کنزمپشن فنکشن ہم نے کہا تھا سی از اکول ٹو سی آف وائی مائنس ٹی, یعنی کنزمپشن is a function of disposable income. Hamari nominal income mein se jo hum taxes de dete hain that is available at our disposal to spend on the goods and services. Isliye C is equal to C of Y minus T. Then we come to the investment function. Investment mein we said I is equal to I of R. Yani jo hamari investments hai in our economy that is determined by the real interest rates. And the relationship we have said tha, is a negative relationship. And we will see that when we draw the investment demand function and we have real interest rate in the y-axis and investment ka level in the x-axis, so that will be a downward sloping demand curve, investment demand curve. And finally, جب ہم گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو گورنمنٹ کا جو ہمارے پاس رول ہے دیٹ از ان دا فارم آف دی گورنمنٹ ایکسپینڈیچر جی اینڈ دی ٹیکسز ٹی. ان دس ماڈل ہیئر وی ازیوم کہ ہمارے پاس گورنمنٹ کا ایکسپینڈیچر از گیون ایٹ جی بار ایگزوجینس اینڈ ٹی از آلسو سیٹ ایٹ اے لیول آف ٹی بار. اب ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارا جو نیشنل سیونگ ہے, نیشنل سیونگ لونیبل فنڈس مارکیٹ میں ہم اگر جائیں تو وہاں پہ بھی ہم نے یوز کیا تھا کہ ہماری لونیبل فنڈس مارکیٹ جو ہے اس کے اندر ہمارے پاس ایک سپلائی کرو ہے اور اس کے اندر ہمارے پاس ایک ڈیمانڈ کرو ہے. تو جو سپلائی کرو ہے لونیبل فنڈس میں دیٹ از کمنگ فرام دی سیونگس, اور ہم نے یہ کہا کہ ہماری جو سیونگس ہیں دے آر ایگزاجینس. For simplicity, ہم نے یہ کہا کہ savings جو ہیں they do not change with the change in the real interest rate. اس لیے
جیسا کہ سلائڈ پہ ریفلیکٹ کیا ہے سیونگ فنکشن جو ہے دیٹ از ا ورٹیکل لائن دی نیشنل سیونگ وچ انکلوڈس بوتھ پرائیویٹ ایز ویل ایز دی پبلک سیونگ اٹ ڈز ناٹ ڈیپینڈ آن دی انٹرسٹ ریٹ وائی از دیٹ سو اگر ہم دیکھیں what is the definition of savings we said s bar why we have a bar on top of s wo isliye hai ki jo component hai savings ke wo humne assume kiye hain they are exogenous they are predetermined s bar is equal to y bar minus c of y bar minus t bar and minus c bar isliye hamare paas جو سیونگ کا فنکشن ہے جو کہ سپلائی کر وے فار دی لونیبل فنڈز مارکیٹ دیٹ از اے ورٹیکل لائن اب ہم دیکھنا چاہیں گے کیپیٹل فلوز ان اے سمال اوپن اکانومی اس سے پہلے کہ ہم جو ہے اس کو انالائز کریں ہم ایک دو اسمپشنز جو ہیں وہ لیتے ہیں ان میں فرسٹ اسمپشن یہ ہے کہ ہمارے پاس جو انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز ہیں وہ سبسٹیٹیوٹ ہیں ایک دوسرے کی یعنی بانڈس آر پرفیکٹ سبسٹیٹیوٹ چاہے کہ وہ ڈومیسٹک بانڈس ہوں یا کہ وہ کسی اور اکانومی میں فلوٹ کیے ہوئے بانڈ ہوں دے آر پرفیکٹ سبسٹیٹیوٹ نمبر ٹو میں ہماری کیپیٹل موبیلٹی جو ہے دیٹ از فری یعنی کہ دیر از نو ریسٹرکشن فروم دی گورمنٹ آف اینی کنٹری آن دی فری فلو آف کیپیٹل فروم ون کنٹری ٹو اندر کنٹری اب جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں کیپیٹل فلوز ان سمال اوپن اکانومی ایک تو یہ ہے کہ اوپن اکانومی میں ٹریڈ فلوز آر دیئر امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس آر دیئر بٹ وٹ از دی رول آف دی سمال ناؤ لونیبل فنڈس میں آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے پاس ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے دیٹ از ڈیٹرمنڈ بائی دی سپلائی آف لونیبل فنڈس اینڈ دین دی انویسٹمنٹ ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈس مارکیٹ کا انٹریکشن جو ہے وہ ڈیٹرمن کرتا ہے ریئل انٹرسٹ ریٹ میں لیکن یہاں پہ جب ہم کہتے ہیں اسمال تو یہاں پہ ہم یہ ازیوم کر رہے ہیں کہ جب انٹرنیشنل کیپیٹل فلوز ہو رہے ہیں تو ایک اکانومی جو کہ بہت چھوٹی ہے وہ چھوٹی اکانومی کین ناٹ انفلوئنس دی ورلڈ ریئل انٹرسٹ ریٹ اس اکانومی کے لیے وہ ورلڈ ریئل انٹرسٹ ریٹس جو ہیں ایز گیون ہوں گے They have to take it as given. Unki transactions ka size itna chota hai. Whether we are talking about demand or whether we are talking about supply. Dono hi surat mein, they cannot influence the world interest rate. Unke liye world interest rate jo hain, they are as given and they have to make their decision accordingly. Abhi slide pe humne investment ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈس جیسے کہ ہمارے پچھلی ڈسکشن میں تھا کہ ہمارا انویسٹمنٹ ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈ جو ہے دیٹ از اے ڈاؤنورڈ سلوپنگ کرو وہ ڈاؤنورڈ سلوپنگ کرو ہے ان ایکس اینڈ وائی ایکسس جس میں ہمارے پاس ایکس ایکسس پہ سیونگس اینڈ انویسٹمنٹ ہے اینڈ وائی ایکسس پہ ریئل انٹرسٹ ریٹ ہے انویسٹمنٹ از اسٹل اے ڈاؤنورڈ سلوپنگ فنکشن آف دی انٹرسٹ ریٹ But the exogenous world interest rate determine the country's level of investment. یعنی کہ ایک country میں کتنا investment ہوگی that is determined by the world interest rate which is exogenous to this particular system. اب ہم دیکھتے ہیں اپنی closed economy. اگر economy ہمارے پاس closed ہو جیسے کہ ہم نے پچھلے lectures میں بھی discussion کی تھی تو ہمارے پاس کچھ یہ scenario ہوگا equilibrium on this slide supply vertical given and the investment demand curve downward sloping which is dependent on the interest rate. The interest rate would adjust to bring the investments and the savings equal to each other. Aur is closed economy mein humara equilibrium interest rate is RC. Ab hum aate hain apni small open economy ki taraf. Hamari is small open economy mein what we see on this graph is ke hamare paas S is vertical, savings given. Investment demand function is downward sloping, but the level is determined by the world interest rate. And that world interest rate is exogenous. So the exogenous interest rate determines the investment.
Now the difference between the savings and the investment determines the net capital outflow and the net exports. یعنی کہ اگر ہم گراف پہ دوبارہ دیکھیں کلوز اکانومی کے پوائنٹ آف ویو سے ہمارا ایکولیبریم انٹرسٹ ریٹ ہے آر سی لیکن ایگزوجینس ورلڈ انٹرسٹ ریٹ از ایٹ آر اسٹار اس ایگزوجینس انٹرسٹ ریٹ کے اوپر ہمارے پاس انویسٹمنٹ از آئی ون وچ از لیس دین دی ایس دی ڈفرنس بٹوین دی سیونگس اینڈ دی انویسٹمنٹ از آر نیٹ کیپیٹل آؤٹ فلو یعنی ہمارے پاس سیونگ زیادہ ہے جیسا کہ پہلے کہا اور انویسٹمنٹ جو ہیں وہ کم ہے اس لیے کیپیٹل ول فلو آؤٹ آف آر کنٹری اور وہی جو ہے ریفلیکٹ کرتا ہے ہمارے پاس نیٹ ایکسپورٹس این ایکس تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر اس سے پہلے کہ ہم آج کا لیکچر جو ہے وہ ختم کریں آئی ووڈ لائک ٹو سمرائز کہ آج کے لیکچر میں ہم نے کیا کیا ٹاپکس ڈسکس کیے ہیں آج کے لیکچر میں ہم نے منی اینڈ انفلیشن کا لاسٹ ٹاپک وچ واز دی کلاسیکل ڈائیکوٹمی اس کو ڈسکس کیا جس میں ہم نے کہا دیر از اے سیپریشن بٹوین دی نامینل اینڈ دی ریئل ویریبلس اینڈ دی نامینل ویریبلس کین ناٹ افیکٹ دی ریئل ویریبلس اور پھر ہم نے اپنی منی اینڈ انفلیشن کے ٹاپک کو کنکلوڈ کرنے کے بعد اوپن اکانومی کے ٹاپک کو شروع کیا جس میں ہم نے یہ کہا کہ پہلے ہم نے کہا تھا کہ امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس دے آر ناٹ دیئر ان دیٹ پرٹیکولر اکانومی اب ہم نے امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس کو بھی انکلوڈ کر لیا اس کے ساتھ ساتھ پہلے ہی جو ہم نے نیشنل انکم آئیڈینٹی ڈیولپ کی تھی اپنے پچھلے چند ایک لیکچرز میں ہم نے اسی نیشنل انکم آئیڈینٹی کو اوپن اکانومی کے لیے ریڈیفائن کیا اور پھر ہم نے یہ کہا کہ ہمارے پاس اسمال اوپن اکانومی میں دو چیزیں برابر نہیں ہے ایک ہماری جو ہے ڈومیسٹک پروڈکشن از ناٹ ایکول ٹو ڈومیسٹک کنزمپشن اینڈ نمبر ٹو سیونگز آر ناٹ ایکول ٹو انویسٹمنٹس پھر اس کے بعد ہم نے یہ کہا کہ ہماری اس اسمال اوپن اکانومی میں کیپیٹل موبیلٹی از فری اینڈ انویسٹمنٹس ان ویریس کنٹریز آر پرفیکٹ سبسٹیٹیوٹس آف ایچ ادر اور فائنلی ہم نے جو ہے دیکھا کہ ہمارے پاس کلوزڈ اکانومی میں ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ ڈیٹرمن کرتا ہے انویسٹمنٹس اور سیونگ کا لیول جبکہ اوپن اکانومی میں اسمال سائز آف دی کنٹری ریفلیکٹس کہ وہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے دیٹ ول بی گیون بائی دی ورلڈ مارکیٹ اور اس اسمال اکانومی میں انویسٹمنٹس کین بی ڈفرنٹ فرام دی سیونگس اینڈ دیٹ ول ریزلٹ انٹو نیٹ کیپیٹل ان فلو اینڈ دی آؤٹ فلو تو اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے اور ہم دیکھنا چاہیں گے مختلف پالیسیز کا افیکٹ آن دی انٹرنیشنل کیپیٹل فلوز اینڈ دی ٹریڈ بیلنس جس میں ہم دیکھیں گے کہ فسکل پالیسی ایٹ ہوم فسکل پالیسی ابراڈ اینڈ فائنلی ہمارے پاس شفٹ ان دی انویسٹمنٹ ڈیمانڈ کر تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر اگلے لیکچر میں انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے اللہ حافظ